सलाम अलैकुम। अलैकुम सलाम जनाब, कैसे हैं? सुनाई दे रहा है। कहाँ से कॉल फरमाया आपने? आपकी दुआ है और आपके लिए बहुत बहुत दुआ गो हैं। हम एक अहले सुन्नत के घराने से शिया हुए हैं। आपके मुनाजरे, आपके तमाम जो दलाइल है उसको सुन सुनकर हम खुद नहीं, बहुत से तादाद लोग जमात उमरी से शिया हुए हैं। और हम बात कर रहे हैं हिंदुस्तान की कोलकाता शहर से। तो मसलन ये है कि एक सवाल है, बस उससे पहले मैं दो चीज अर्ज करना चाहता हूं अगर आपकी इजाजत हो। वो ये कि मैं सभी जितने कॉलर्स अभी सुन रहे हैं ये कहना चाहता हूं कि रूहे जमीन पर जितनी तारीख हमने पढ़ा है, हम खुद मुनाजरा भी करते हैं, डिबेट भी करते हैं। मैंने जाकिर नायक को देखा है, मैंने अदनान रशीद मलून, मैं लंदन में भी रहता था तो उसको भी मैं जानता हूं। और उन इस जैसे तमाम जो मुनाजरा करते हैं वो उनका लहजा और उनके जो सिस्टम है और शेख हसन अल्लारी साहब का जो सिस्टम है, इसमें फ़र्क ये है कि जैसे मान के चलिए कि जाकिर नायक का ले लें कि वो सुनते हैं, बस माइक बंद हो जाता है बोलने वाला का, अब कोई मतलब सुनेगा नहीं। लेकिन ये वाहिद रूए जमीन पर एक शेख हसन अल्लारी साहब हैं जो हर चीज को सुनते हैं और अहले बैत अलैहिस्सलाम के एक नौकर बनकर, एक जाकिर बनकर हर चीज का जवाब इस तरीके से देते हैं कि पूरा इल्माना होता है, पूरा इल्म से भरा हुआ होता है। और सामने वाला का दुकान भी बंद हो जाता है। जी जी, जवाब ऐसे देते हैं कि सामने वाला डिस्ट्रॉय हो जाता है, खत्म हो जाता है। है कि नहीं भाई? हर जवाब बेशक। अब उसके ऊपर देखें, एक अकल होता है, अकल और जिद होता है। अगर जिद ये है कि भाई मुझे सुनना ही नहीं आगे वालों का, और एक अकल होता है कि भाई जो हक है मैं वो कबूल करूंगा, तो फिर मुझे लगता है कि आप हसन अल्लारी साहब के पास आए और जो है इनके पास बहुत कीमती वक्त है, या इनका कोई वो नौकरी नहीं है, किसी के लिए नौकरी कर रहे हैं, ये इमाम जमाना का नौकरी कर रहे हैं। तो बस अर्ज ये है कि आगा सवाल ये था मेरा, आपको मौला खैर करे, मौला आपको और तरक्की दे। और मैंने ऑपरेटर साहब से लोग अभी कहेंगे ना, लोग कहेंगे कि आप जो है ना सच नहीं कह रहे, आप शुरू से शिया, वो यही कहेंगे कि भैया इसने अपने आदमी को लेकर आया, ये झूठ कह रहा है, ये शिया नहीं था, ये शुरू से शिया था। जो कोलकाता में होंगे, अगर हिंदुस्तान में होंगे तो हम अहले सुन्नत से हैं, पीरी मुरीदी वाला मतलब घराने से हैं, तो पीरी मुरीदी तो कभी वो होता ही नहीं है। दो सवाल है उसी के सिलसिले में, मैंने ऑपरेटर साहब से भी बात कर रहा था कि आपके सपोर्ट के लिए सिर्फ ऐसा नहीं होता है कि मैं ये मानता हूं कि शिया कौम इस वक्त जिस तरीके से शेख हसन अल्लारी साहब जो काम को अंजाम दे रहे हैं, ये किसी की बस में नहीं है। इस दुनिया में हर कोई तो फेंकते बहुत ज्यादा है, लेकिन ये इस तरीके के इस मतलब यहाँ पर इतना इल्म रख कर और सामने वालों को एकदम लॉजिकली समझाना, सिर्फ एक सुन्नी को नहीं, एक मुसलमान को नहीं, जो अगर दूसरे मजहब के, क्रिश्चियन हो, ज्यूइश हो, कोई भी हो, मैं ये समझता हूं कि आपके सामने दम रखने वाला इस दुनिया में अभी कोई है नहीं। तब मसलन ये है कि आपके सपोर्ट के लिए मेरा गुजारिश ये होगा कि भाई अगर $1, $2, $5, $10 ये कोई रकम नहीं होता है, आपके लिए वैसे भी है कि आप इमाम का हक अदा करें। तो इससे बड़ा वकालत, इससे बड़ा मतलब लाइव टेलीकास्ट में जो बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हक के बयान करते हैं, तो वहां पर आप अगर ना दें तो आप कहाँ दें? ठीक है, इससे बड़ी मदरसा यूनिवर्सिटी कहाँ हो सकता है? तो मैंने ऑपरेटर साहब से बात किया है और आगे इंशाल्लाह मेरी पूरी खानदान, पूरी फैमिली को मैंने आगाह किया है। सब मौला के करम से, रिज़्क अल्लाह के करम से माशाल्लाह ठीक ठाक हैं। और हम रहते थे लंदन में, और फिर नेक्स्ट महीने में जाना भी है मुझे मैनचेस्टर में। मैंने बहुत दफा वो स्ट्रीट कॉर्नर में जो रहते हैं ना, वो अदनान रशीद वाला और वो उसका क्या नाम है, सब मतलब उधर से भागे हुए जो जिसको ऐसा इलम बोलते हैं, ऐसा इलम, ये तो आते नहीं है डॉक्टर बनकर, इंजीनियर बनकर, ये तो आते हैं ऐसा इलम आने के बाद इनको ये एहसास होता है कि भाई हम तौहीद को फैलाएंगे, दीन इस्लाम को फैलाएंगे। भाई बगैर अहले बैत के कौन से इस्लाम? तो ये बात इनको समझ में नहीं आती है। तो एक बार मैंने ऐसे ही मतलब स्ट्रीट कॉर्नर में बहुत दफा बहुत सी चीज को लेकर मैंने डिबेट करी है। उन लोगों ने मेरा वो वीडियो डाला नहीं है यूट्यूब में। मैंने हाइड पार्क में बहुत दफा गया है, उनके मतलब जो बात बकवास करते हैं, सारा दिन भर वही एक बकवास लेकर रखते हैं। तो हम जब उनको ये कह रहे हैं कि जब कुरान और अहले बैत दे दिया है तो आप 20 में सहाबी को कहां से घुसा रहे हैं? सहाबी का मकाम है, जो असल दर हकीकतन सहाबी है उनका मकाम है, लेकिन आप ये जबरदस्ती अहले बैत को साइड करके जो सहाबी को घुसा रहे हैं, ये आप दलील कहां से ले रहे हैं? तो उन लोगों ने मेरे वीडियो कट कर दिया, कभी डाला नहीं है। बस ये कि आपका ये काम, मेरा एक गुजारिश ये है कि मैं, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे शेख साहब,
اللہ آپ کو بہت عزت ہے. تشریف آوری کا بڑا شکریہ. جی میں بس یہی عرض کر رہا تھا کہ آپ کا یہ کام میں بنگلہ میں، کیونکہ بنگلہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پشچم بنگال جو ویسٹ بنگال ہے انڈیا کا سب کانٹیننٹ جو مطلب اسٹیٹ ہے، وہاں پر 15 کروڑ کے آبادی ہے، ٹھیک ہے، اور وہاں پہ میجورٹی بہت سارا مسلمان بھی ہیں، اور آپ بنگلہ دیش کا ملا لیجئے تو ٹوٹل بنگلہ لینگویج میں آپ کے 30 کروڑ کے اوپر ہی مسلم ملے گا. تو اسی کام کو ہم بنگلہ ورژن میں ہم انجام دیں گے. اس کے لیے بہت سارا تعلیمات آپ سے چاہیے. ہم آپ کا شاگرد سمجھتے ہیں اپنے آپ کو. ایک میرا سوال یہ ہے، وہ سوال کا میں نے بہت مطالعہ کیا ہے لیکن صحیح جواب ملا نہیں ہے. وہ یہ کہ یہ لوگ ایزیلی جو سلافی ہیں، وہابی ہیں، وہ ایزیلی کہتے ہیں کہ مزارات پہ جانا ٹھیک ہے، یہ جو ہے مزارت ہونا ہی نہیں چاہیے، اس کو جو ہے آپ وہ کر دیں، ڈیمولش کر دیں، جیسے جنت البقیع کو کر دیے. اگر کربلا ان کے اندر، ان کے گورنمنٹ کے حکومت کے اندر آتا، جیسے صدام ملعون کے اندر تھا تو اس نے اٹیک کرایا تھا، تو یہ لوگ وہ بھی کر دیتے. تو اس کے لیے مزارات کے اوپر کوئی ایسی دلائل ریفرنس جو اسٹریٹ فارورڈ اس کو اسٹیبلش کریں کہ بھائی ایسا نہیں ہے کہ آپ، ہاں قرآن میں یہ ہے کہ جو عام ہوں گے ان کی جو قبر ہے وہ آپ مٹا دیجئے، اس کے کوئی نشانہ نہ رکھیے، لیکن جو حکم امت کے لیے ہے ایسا تھوڑی ہے کہ وہ حکم رسول خدا کے لیے بھی ہو. ایسا تو نہیں ہے، کیونکہ اللہ نے کہا کہ رسول خدا کو باپ مت کہو، لیکن امت کو تو نہیں کہا کہ فرعی مسئلہ ہے. دیکھیں یہ کہ قبروں کو کیا قبر کے اوپر چھت بنا سکتے نہیں بنا سکتے، ٹھیک ہے نا، یہ ایک فروعات کا مسئلہ، فرعی مسئلہ ہے. پہلے اصولی دین میں بات ہوگی نا، تدفین وغیرہ قبرستان کے کیا احکام، یہ تو بعد کی بات ہے نا. پہلے تو اصول میں بات ہو نا. جو مذہب اصولی سے باطل ہے، جن کا توحید ہی نہیں ہے، وہابی ان کا اللہ جو ہے آسمان میں ایک جانور ہے، ٹھیک ہے نا. وہ ابھی بات ہوئی تھی نا، آپ نے دیکھا ہوگا اس کیا نام تھا، اس سے اپن ایک مناظرے کے لیے آئے تھے عتیق عمری صاحب پچھلے ہفتے آئے تھے، پچھلے سیٹرڈے کو، ایک ہفتے پہلے ادھر آئے تھے. میں ان سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ توحید پہ آپ لوگ مشرک ہو، آپ کے خدا میں اور ہندوؤں کے خدا میں فرق ہی نہیں ہے بھائی. تم پوری دنیا کو مشرک کہتے ہو، تمہارے توحید صرف قبرستان کی حد تک ہے کہ تم قبروں کی زیارت کرتے ہو، شرک ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے نا. تو آؤ پہلے اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات پہ بات کرو، پھر اللہ کے علاوہ رسالت پہ بات ہوتی ہے نا، پھر رسالت کے علاوہ قرآن مجید پہ، پھر قرآن مجید کے بعد خلافت، امامت، ان پہ بات ہونی ہے. پھر سنت پر، کس کے پاس سنت ہے، کس کے پاس سنت نہیں ہے، ٹھیک ہے نا. یہ باتیں یہ تو دور کی بات ہے کہ ہم نے تدفین کس طرح کرنی ہے. تدفین کرنے کے بعد تدفین کیا چھت کے نیچے تدفین کر سکتے ہیں، نیچے کر سکتے ہیں، کوئی اسٹرکچر ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قبر پہلے مٹا دو نا. اگر اسٹرکچر کے نیچے نہیں کر سکتے تو سب سے نمونہ ہمارا بند ہو جائے گا نا. انہوں نے فتویٰ بھی دیا تھا، ان کا البانی نے فتویٰ دیا تھا، اس کا فتویٰ موجود ہے. ناصر الدین البانی کا فتویٰ یہی ہے کہ سعودی گورنمنٹ کو جو گنبد خضرا ہے، جو سبز قبہ ہے، جو گرین ڈوم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کو توڑنا چاہیے. اس کا فتویٰ ہے. اچھا ہاں یہ بدعت ہے. اس کا فتویٰ تھا ناصر الدین البانی. ان کا سب سے بڑا جو حافظ ہے ہمارے زمانے میں پچھلے 100 سال میں، یہ ناصر الدین البانی ہے. اس کا فتویٰ موجود ہے. ہاں تو یہ اس کو بھی نہیں توڑ رہے ڈر کی وجہ سے. مسلمانوں کو بڑا غصہ ہوگا نا اس ڈر کی وجہ، اللہ ان کے عقیدے کے مطابق وہ بھی بدعت ہے، اس کو توڑنا چاہیے. اب دیکھ رہے ہیں بھی ان کے ذریعہ مبارک پہ کوئی کام نہیں کیا ان لوگوں نے. نبی وہی جو عثمانیوں کے زمانے سے پورا اندھیرا ہے. عثمانیوں کے زمانے جب ترکی کی خلافت تھی نا، عثمانیوں کی خلافت، اس زمانے سے جو کام ہوا ہے نا گنبد، اس کے بعد کوئی کام نہیں کیا ان لوگوں نے. باقی وغیرہ ارد گرد میں کام کیا ہے، قالین وغیرہ فرش وغیرہ لاتے ہیں، لگاتے ہیں، ایئر کنڈیشن لگا دیا، لیکن گنبد پر زری پر کوئی کام نہیں کیا. ہمارے ایک عالم صاحب بتا رہے تھے کہ میں نے حج پہ گیا تھا مدینہ منورہ میں، تو وہ کہتا میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو زری کے اندر اتنا گندگی، اتنا انہوں نے پھیل دیا، اب صفائی تک نہیں کرتے. یہاں تک اللہ کی قسم میں بتاؤں کہ وہاں وہ کہہ رہا تھا کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. ہاں بالکل. تو ان کو پرواہی نہیں، وہ کہتے ہیں یہ شرک ہے، مسلمان آتے ہیں وہ تو توڑنا چاہتے ہیں. تو عرض یہ ہے کہ یہ تو ایک فرعی مسئلہ ہے نا کہ چھت کے نیچے دفن ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا. اگر چھت کے نیچے کسی نے دفن کر دیا تو اس چھت کو توڑنا ہوگا یا نہیں. یہ تو ایک فرعی مسئلہ ہے، ٹھیک ہے نا. پہلے تو ثابت کرنا ہوگا کہ آپ کی شریعت ہے بھی کہ نہیں نا. جب شریعت ہی نہیں، ان کی سنت ہی نہیں، تو ہاں ٹھیک ہے نا بھائی. چلے اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے میرے بھائی. تھینک یو سر، بہت مہربانی. جھوم جاؤ، پرواز کرو، کیوں فخر سے سر اٹھا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا. صراط حق پر صرف تم ہی، صراط ایمان پر صرف کیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں انتخاب کیا. صراط حق پر صرف تم ہی، صراط ایمان پر صرف